السلام علیکم ناظرین، ٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو سے میں ہوں ڈمرا کول۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز۔ مکمل سورج گرہن کینیڈا کے کچھ حصوں کو تاریکی میں ڈبو دیا۔ کینیڈا میں لاکھوں لوگوں نے دوپہر کے اوقات میں اندھیرے کا نظارہ کیا۔ شمالی امریکہ میں اگلا مکمل سورج گرہن 23 اگست 2044 تک نہیں ہوگا۔ کینیڈا کا نئے دفاعی اخراجات میں اربوں ڈالر کا وعدہ۔ نئی دفاعی پالیسی آرکٹک کے خطرات پر مرکوز ہے، فوجی اسٹرائکنگ پاور کو بڑھا رہی ہے۔ کینیڈا میں مسلم خاندان کے قاتل کی اپنی سزا کے خلاف اپیل۔ مجرم کو عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ کیس کو مسلم خاندان کے ان افراد کے خلاف دہشت گردی کی کارروائی تصور کیا گیا تھا۔ سہونی فوج کی غزہ میں بربریت جاری، مزید 38 فلسطینی شہید۔ نیتن یاہو کا کہنا ہے کہ رفع پر حملے کی تاریخ طے کر لی، حملہ ضرور کریں گے۔ امریکہ نے کہا ہے کہ وہ اب بھی رفع پر کسی بڑے حملے کا مخالف ہے۔ دنیا کے مختلف ممالک میں سال کا پہلا سورج گرہن لگنے کا عمل مکمل۔ امریکہ میں سورج گرہن کا تاریخی منظر عوام الناس نے براہ راست دیکھا۔ مکمل سورج گرہن کا مشاہدہ 4 منٹ 28 سیکنڈ تک کیا گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں۔ Lighto Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. پیر کے روز پورے شمالی امریکہ میں لاکھوں لوگوں نے دوپہر کے اوقات میں اندھیرے کا نظارہ کیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پیر کے روز پورے شمالی امریکہ میں لاکھوں لوگوں نے دوپہر کے اوقات میں اندھیرے کا نظارہ کیا، کیونکہ 7 سالوں میں پہلی بار پورے براعظم میں مکمل سورج گرہن ہوا، جس سے ہجوم کو ایک ایسے مظہر کا سامنا کرنا پڑا جو وہ کئی دہائیوں تک کینیڈا میں دوبارہ نہیں دیکھ پائیں گے۔ جنوبی آنٹیریو، کیوبیک اور میری ٹائمز کے کچھ حصے لمحہ بہ لمحہ اندھیرے میں ڈوب گئے، کیونکہ دوپہر میں چند گھنٹوں کے دوران چاند سورج اور زمین کے درمیان آ گیا۔ آسمان مدھم ہو گیا، پرندے خاموش ہو گئے، اسٹریٹ لائٹس آ گئیں، اور سورج کا کرونا اس کے بیرونی کنارے کے گرد ایک سفید انگوٹھی انسانی آنکھ کو دکھائی دینے لگا۔ چاند گرہن میکسیکو اور ریاست ہائے متحدہ میں جانے سے پہلے جنوبی بحر الکاہل پر شروع ہوا۔ جنوب مغربی آنٹیریو میں ہجوم کینیڈا میں سب سے پہلے چاند گرہن کا تجربہ کرنے والے تھے، اس سے پہلے کہ شو کیوبیک اور اٹلانٹک کینیڈا میں منتقل ہوا، جہاں یہ تقریباً 30 منٹ کے بعد نیو فاؤنڈ لینڈ کے ساحل پر ختم ہوا۔ پیر کے بعد شمالی امریکہ میں اگلا مکمل سورج گرہن 23 اگست 2044 تک نہیں ہوگا۔ کینیڈا کے لیے ایک نئی دفاعی پالیسی کا اعلان کیا گیا ہے، جس میں آرکٹک میں فوج کی نگرانی اور جنگی صلاحیتوں کو تقویت دینے کے لیے علاوہ دیگر اقدامات کا وعدہ کیا گیا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ہنگامی بنیادوں پر حکم دینے کے 2 سال بعد پیر کو کینیڈا کے لیے ایک نئی دفاعی پالیسی کی نقاب کو شائع کی گئی، جس میں آرکٹک میں فوج کی نگرانی اور جنگی صلاحیتوں کو تقویت دینے کے علاوہ دیگر اقدامات کا وعدہ کیا گیا ہے۔ یہ حکمت عملی نئے ساز و سامان کی فراہمی کا عہد کرتی ہے، بشمول ابتدائی وارننگ طیارے، فوج کے لیے زمین سے سطح تک مار کرنے والے طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل اور یوٹیلیٹی ہیلی کاپٹر۔ اس منصوبے میں نئے آلات جیسے کہ اہم انفراسٹرکچر اور نئی آبدوزوں کی حفاظت کے لیے فضائی دفاعی نظام کی فہرست بھی دی گئی ہے، جو محکمہ قومی دفاع حاصل کرنے پر غور کر رہا ہے۔ آور نارتھ، مضبوط اور آزاد کے عنوان سے نئی پالیسی میں اگلے 5 سالوں میں 8.1 بلین ڈالر کے نئے دفاعی اخراجات شامل ہیں، اور اگلے 2 دہائیوں کے دوران 73 بلین ڈالر کے اضافی دفاعی اخراجات کا عہد کیا گیا ہے۔ اضافی سرمایہ کاری کینیڈا کو رکن ممالک کے لیے نیٹو کے فوجی اخراجات کے ہدف کو پورا کرنے کے لیے
پوری طرح نہیں لائے گی جو قومی مجموعی پیداوار کا 2% ہے۔ لبرل حکومت کا تخمینہ ہے کہ نئی پالیسی 2029-30 تک فوجی اخراجات کو جی ڈی پی کے 1.76% تک لے جائے گی۔ پالیسی دستاویز میں کہا گیا ہے کہ یہ دفاعی اخراجات میں نمایاں اضافہ ہے اور جی ڈی پی کے 2% تک پہنچنے کی ہماری کوششوں میں ایک بڑا قدم ہے، جیسا کہ نیٹو کے ارکان نے 2023 میں ویلنیس سمٹ میں اتفاق کیا تھا۔ وزیر اعظم جسٹن ٹرو نے ٹرینٹن اونٹ میں ملک کے سب سے بڑے فوجی ایئر بیس پر اس کے نقاب کشائی کے دوران دستاویز کا دفاع کیا۔ انہوں نے کہا کہ منصوبے کے کچھ عناصر پر ابھی تک لاگت نہیں آئی ہے، ایسی اشیاء جو سڑک کے نیچے کی لکیر کو متاثر کر سکتی ہیں، لہٰذا جیسا کہ ہم پروجیکٹ کرتے ہیں کہ ہم آنے والے سالوں میں جی ڈی پی کے 1.76% تک جا رہے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ آنے والے سالوں میں اور بھی بہت کچھ آنے والا ہے، کیونکہ کینیڈا بالکل واضح طور پر مزید خطرناک دنیا میں مزید غیر یقینی صورتحال میں آگے بڑھ رہا ہے۔ کینیڈا کے شہر لندن میں قتل کا مجرم جس نے پاکستانی مسلم خاندان کو اپنے پک اپ ٹرک سے قتل کر دیا تھا، مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے شہر لندن میں قتل کا مجرم جس نے پاکستانی مسلم خاندان کو اپنے پک اپ ٹرک سے قتل کر دیا تھا، 23 سالہ نیتھینیل ویلچ مین نے جیوری کے فیصلے کے خلاف عدالت میں نوٹس آف اپیل دائر کیا ہے۔ ان کے دفاعی وکیل کرسٹوفر ہکس نے تصدیق کی کہ وہ اس اپیل کو نہیں سنبھالیں گے، لیکن ہکس ایڈمز میں ان کے دفتر میں کوئی اور اس کیس کو دیکھے گا۔ نومبر میں ویلچ مین کو 2021 کے جون میں مغربی لندن میں ہائٹ پارک روڈ کے ساتھ افضل خاندان کے 4 افراد کو بھاگنے اور قتل کرنے کے جرم میں قصوروار پائے جانے کے بعد عمر قید کی سزا سنائی گئی۔ اس وقت افضل فیملی میں زندہ بچ جانے والا اکیلا 9 سالہ لڑکا تھا۔ اس کیس کو مسلم خاندان کے ان افراد کے خلاف دہشت گردی کی کارروائی تصور کیا گیا جو اتوار کی رات واک پر نکلے ہوئے تھے جب وہ مارے گئے۔ ہکس نے کہا کہ عام طور پر عدالتوں میں کسی بھی اپیل کی سماعت میں 1 سے 2 سال لگتے ہیں۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے اعلان کیا ہے کہ ان کے ملک نے رفح کے گنجان آباد شہر پر ایک بھرپور فوجی حملے کے لیے ایک تاریخ بھی مقرر کر لی ہے، تاکہ غزہ کے جنوب میں حماس کے اس آخری گڑھ کو ختم کیا جا سکے، مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے اعلان کیا ہے کہ ان کے ملک نے رفح کے گنجان آباد شہر پر ایک بار پھر فوجی حملے کے لیے ایک تاریخ بھی مقرر کر لی ہے، تاکہ غزہ کے جنوب میں حماس کے اس آخری گڑھ کو ختم کیا جا سکے۔ واضح رہے رفح شہر غزہ کے انتہائی جنوب میں مصری سرحد کے ساتھ جڑا ہوا شہر ہے، جس میں 15 لاکھ سے زائد فلسطینی پناہ گزینوں نے 7 اکتوبر سے جاری جنگ میں پناہ لے رکھی ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق نیتن یاہو کا یہ جنگی اعلان قاہرہ میں جاری رہنے والے جنگ بندی مذاکرات کے فوری بعد سامنے آیا ہے۔ دوسری جانب نیتن یاہو کے اس تازہ بیان کے بعد امریکہ نے کہا ہے کہ وہ اب بھی رفح پر کسی بڑے حملے کا مخالف ہے۔ امریکی دفتر خارجہ کے ترجمان میتھو ملر نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک طرف رفح میں شہری آبادی کے لیے بڑا خطرہ پیدا ہو جائے گا تو دوسری جانب خود اسرائیلی سلامتی کے لیے مسائل پیدا ہوں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے رفح پر مقرر کردہ تاریخ کا ادھورا ذکر کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ انہیں قاہرہ میں جنگ بندی مذاکرات کے بارے میں آج ہی تازہ رپورٹ مل گئی ہے، ہم مسلسل اپنے اہداف کے حصول کے لیے کام کر رہے ہیں کہ اپنے تمام یرغمالیوں کو رہا کرائیں اور حماس پر مکمل فتح حاصل کریں۔ ادھر وائٹ ہاؤس نے پیر کے روز ایک بیان میں کہا ہے کہ قاہرہ میں جنگ بندی کے لیے سامنے آنے والی نئی تجاویز سے حماس کو آگاہ کر دیا گیا ہے، اب حماس پر ہے کہ وہ ان تجاویز کا کیا رد عمل دیتا ہے۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں بربریت جاری ہے، 24 گھنٹے میں مزید 38 فلسطینی شہید ہو گئے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق شہدا کی مجموعی تعداد 33,207 ہو گئی ہے۔ 4 ماہ کی پرتشدد اسرائیلی کاروائیوں کے بعد وسطی خان یونس سے اسرائیلی فوج نے انخلا شروع کر دیا، جس کے بعد فلسطینیوں کی بھی اپنے گھروں کو واپسی ہو رہی ہے۔ امریکہ نے مصر اور قطر سے حماس پر دباؤ ڈالنے کے لیے کہا ہے۔ واشنگٹن اسرائیل پر دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ قیدیوں کے تبادلے اور 6 ہفتے کی جنگ بندی کا معاہدہ کرے۔ حماس نے ایک بیان میں واضح کیا کہ اسرائیل نے ان کے پیش کردہ مطالبات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق غزہ جنگ 21ویں صدی کی سب سے زیادہ تباہ کن جنگوں میں سے ایک بن چکی ہے۔ اس جنگ کے نتیجے میں بڑی تعداد میں شہری شہید اور زخمی ہوئے، جبکہ غزہ کی 17 لاکھ آبادی کل آبادی کا 70% کو نقل مکانی کرنی پڑی۔ اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں غزہ میں خوراک سمیت بنیادی ضروریات کی شدید قلت پیدا ہو گئی ہے، جبکہ بنیادی شہری انفراسٹرکچر بھی تباہ ہو گیا ہے۔ امریکہ سمیت مختلف ممالک میں سال کا پہلا سورج کو گرہن لگنے کا عمل مکمل ہو گیا، مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکہ سمیت مختلف ممالک میں سال کا پہلا سورج کو گرہن لگنے کا عمل مکمل ہو گیا۔ امریکہ کی ریاست ٹیکساس کے شہر ڈیلس میں سورج گرہن کا تاریخی منظر عوام الناس اور اسکول کے بچوں نے براہ راست دیکھا۔ ڈیلس میں کاٹن بال اسٹیڈیم میں مقامی تنظیموں کے تعاون سے سورج گرہن کو براہ راست دیکھنے کے منظر کو
ناقابل فراموش بنانے کے لیے صبح سے انتظامات کیے گئے تھے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق سورج گرہن کا آغاز میکسیکو سے ہوا، جہاں سے شمال مشرقی سمت میں امریکہ کی جانب سے سفر کرتا ہوا کینیڈا کے مشرقی صوبوں میں اختتام پذیر ہوا۔ ذرائع کے مطابق امریکہ کی 15 ریاستوں میں مکمل سورج گرہن کا مشاہدہ 4:28 تک کیا گیا، جبکہ سال کا دوسرا سورج گرہن 2 اکتوبر کو جنوبی امریکہ کے کچھ حصوں میں متوقع ہے، جو کہ جزوی ہوگا۔ یاد رہے کہ دنیا میں آخری بار مکمل سورج گرہن 2021 میں ہوا تھا، مگر اس کا مشاہدہ صرف انٹارکٹیکا میں کیا گیا تھا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔